بظهور النبي أحمد يا هنا نبي محمد ذلك الفضل من النور ظهر دين المؤيد بظهور النبي أحمد يا هنا نبي محمد ذلك الفضل من بظهور النبي أحمد يا
وعليكم السلام. وعليكم السلام. الحمد لله. محمد يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله محمد يا رسول الله محمد يا حبيب الله محمد يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله في ودلي عجز معك معدود يا لك يا غارة الجبار في يوم بقاء اسما فالأرواح المحفوظ وبصار أمه لا بغات كيف البصار يا سيدي يا سيدي يا سيدي واللي عجز معك ما دور لصار ما بسم الله الرحمن الرحيم. تراجم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. نبي كريم صلى الله عليه وسلم کی چشم عنایت اور اللہ کا کرم کہ اللہ تعالیٰ نے میرے خیالات کو الفاظ کی شکل دی اور رات میں سوتے سوتے یہ جو حاضری ہماری ہونے والی تھی اس پر اپنی ہی قسمت پر نازہ ہوتے ہوئے کچھ اشعار لکھے ہیں تو آپ سب کی سماعتوں کی نظر کر رہی ہوں اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حضور دعا گوں ہوں کہ اس کو قبولیت کے شرف سے نواز دیجئے اور اس پر اپنی ایک محبت کی نظر کر دیجئے ایک نظر ہو جائے گی تو ہماری زندگی بھی سنور جائے گی اور آخرت بھی سنور جائے گی یہ وہ خیالات ہیں کہ ہمیں کس طرح سے بلایا اور بار بار بلایا اور کیا ہم نے دیکھا اور کیا ہم چاہتے ہیں آگے بھی ہمیں آنکھ سر مدینے میں بلایا رحمت عالم ہمیں آنکھ سر مدینے جانیاں ہے سامنے کیا
رحمت عالم ہمیں اکثر